अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आइनी तरामीम को लेकर इस वक्त इस्लामाबाद में दौड़ें लगी हुई हैं। मौलाना बिगड़ चुके हैं और ऐसा बिगड़े हैं कि बड़े बड़ों की मौलाना ने नींदें हराम कर दी हैं। सबसे पहले जो रात को हुआ उस पर बात कर लेते हैं। कल रात 10 बजे के करीब पीटीआई का वफद मौलाना के घर पहुंचता है। 12 बजे मुलाकात ख़त्म होती है और मौलाना मीडिया को गली के अंदर बुला लेते हैं, यानी सेन में। वहाँ पे कैमरे सेट होते हैं। मौलाना और पीटीआई की क़यादत आती है, प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है उस पर मैं पिछले वीलॉग में गुफ्तगू कर चुका हूँ। मौलाना बड़ी ही सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और वो कहते हैं कि अगर आप बदमाशी करेंगे तो फिर हम भी बदमाशी करेंगे। आप हमारे खुलूस का मजाक उड़ा रहे हैं, आप हमारे बंदे उठा रहे हैं। अभी जो हमारे सेनेटर को उठाया गया उसकी फैमिली मेरे घर आकर बैठी हुई है। आप नसीमा एहसान को हिरासा कर रहे हैं, आप बीएनपी वालों को हिरासा कर रहे हैं, आप पीटीआई के बंदे उठा रहे हैं। सुबह तक सूरत हाल तब्दील होनी चाहिए, वरना फिर हम भी यहाँ पे मौजूद हैं, आपको भी देख लेंगे और हम देखेंगे कि ये पार्लियामेंट कैसे चलती है और आप तरमीमें फिर कैसे करते हैं। आपको इज्जत रास नहीं आ रही। और साथ ही मौलाना ने नोटिस भी कर दिया कि 63A के हवाले से इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को नोटिस समझा जाएगा। हमारे जो लोग वोट करना चाहते हैं या उनसे जबरदस्ती करवाया जाएगा तो वो डी सीट होंगे। ये मौलाना फजल रहमान और सेनेटर कामरान मुर्तजा के दरमियान गुफ्तगू कान में हुई। माइक में ये गुफ्तगू रिकॉर्ड हुई और फिर ये तमाम मीडिया चैनल्स पर रिपोर्ट भी हुई। ये बड़ी खतरनाक बात थी जो कान में की गई। इसका मतलब क्या था? इसका मतलब ये था कि मौलाना के बंदे मशकूक हो चुके हैं। अगर वो नोटिस दे रहे हैं तो मौलाना के बंदे मशकूक हो चुके हैं। मौलाना को खदशा ये है कि उनके बंदे तरमीम में वोट देने की तरफ जाएंगे, वो भी मौलाना की मर्जी के बगैर। और उनमें से नूर आलम खान तो बड़ा वाज़ेह है, लोटा है, वो ज़ाहिर है जा सकता है, वो पहले भी मौलाना के नहीं थे और जिनके वो हैं वो सभी को पता है। बहरहाल मुलाकात ख़त्म होती है, आहिस्ता आहिस्ता करके मीडिया निकल जाता है। रात 1 बजे आखिरी मीडिया की गाड़ी को भी हटवा दिया जाता है और मौलाना गेट बंद कर देते हैं। 1:45 बजे खबर आती है कि शहबाज शरीफ आ रहे हैं, शहबाज शरीफ पहुंच रहे हैं। फिर रात के 2 बजे भारी सिक्योरिटी में शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो काली गाड़ियों के अंदर मौलाना के घर पहुंच जाते हैं। अब 1 घंटा शहबाज शरीफ और मौलाना की मुलाकात जारी रहती है और उस मुलाकात के अंदर मौलाना जो शहबाज शरीफ का हाल करते हैं, मत पूछें कि मौलाना ने क्या क्या शहबाज शरीफ को नहीं सुनाया। यानी हम हैरान हो रहे थे कि ये वाली गुफ्तगू जो मौलाना कर रहे हैं, ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस मौलाना ने की है, ये पीटीआई वालों को करनी चाहिए थी। ये पीटीआई वालों को बोलना चाहिए था कि खबरदार हमारे लोगों को मत छेड़ो। मौलाना की कितनी बड़ी जमात है, 4-5 कौमी असम्बली में, 4-5 सेनेट के अंदर। आप पाकिस्तान की सबसे बड़ी जमात हैं, आप 180 सीटें लेने वाली जमात हैं और मौलाना कह रहा है कि अगर बदमाशी करोगे तो फिर बदमाशी करेंगे, खबरदार हमारे बंदों को उठाया। और वो इतनी सख्त प्रेस कॉन्फ्रेंस थी कि रात को 2 बजे शहबाज शरीफ और बिलावल को उठ के आना पड़ा और मौलाना से झिड़के सुनना पड़ गई। अच्छा, रात के 2:57 पे शहबाज शरीफ मौलाना के घर से निकल जाते हैं और बिलावल वहीं मौजूद रहते हैं। बड़ी लंबी चौड़ी डिस्कशन होती है और ये मुलाकातें नाकाम हो जाती हैं, यानी इन मुलाकातों से कोई रिजल्ट नहीं निकलता। और तय ये होता है कि सुबह फिर हम मुशावरत करेंगे, पॉजिटिव खबरें आएंगी, ये होगा वो होगा। हमारे बस में नहीं है। असल में ताकतवर खुद फ्रंट सीट पर आ चुके हैं, फ्रंट फुट पर आ चुके हैं और वो आपको बता रहे हैं कि कौन सी तरामीम करनी है। और रात को मौलाना ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी कहा कि हमें पता है, नाम बताऊं कौन ये तरामीम करवा रहा है। मौलाना ने कहा उसका नाम है इतना, मौलाना ने कहा और फजल रहमान वहां पे रुक गए। और बाद में लोगों ने पूछा कि मौलाना नाम बताएं, तो मौलाना ने कहा मोहसिन नकवी हो सकता है। मोहसिन नकवी का नाम लेना भी बेसिकली असल बंदे के नाम लेने जैसा ही है, क्योंकि जाहिर है आप बेहतर समझ सकते हैं कि मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट दर हकीकत इस सारे करतूत के पीछे है। अब सूरत हाल क्या है? तारिक अजीज सीनियर सहाफ़ी नून लीग को कवर करते हैं, वो कहते हैं कि मौलाना का गम व गुस्सा बरकरार, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ राज़ी करने में नाकाम। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज दोबारा हुकूमती वफ़द के साथ मौलाना से हतमी मुलाकात करेंगे। ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें आज बहाल हो गईं तो मौलाना की वैसे ही ज़रूरत नहीं रहेगी। अब क्यों मैंने कहा कि इलेक्शन कमीशन पर नज़र रखें, वो इसलिए कि इलेक्शन कमीशन ने आज इजलास तलब कर लिया और प्लान ये है कि मखसूस सीटें, वो जो बंदर बांट थी, वो जो माले गनीमत था, वो जो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया हुआ है कि पीटीआई को दी जाएं और दोबारा पीपल्स पार्टी और नून लीग में तकसीम वो कर दी जाएं।
اور یوں ان کے بندے پورے کر دیے جائیں. بعد میں دیکھا جائے گا کہ منصور علی شاہ اور منیب اختر وغیرہ کیا کرتے ہیں. دیکھ لیں گے سپریم کورٹ کے فیصلے کو آپ رون دیں, سپیکر کے خطوط کی روشنی میں آپ سیٹیں دے دیں. تو بہرحال اب آخری امیدیں مخصوص سیٹیں ہیں اور سکندر سلطان راجہ. اب سکندر سلطان راجہ یہ کیوں کرے گا؟ وہ اس لیے کرے گا کہ یہ جو نئی آئینی ترامیم لائی جا رہی ہیں اس میں الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور چاروں صوبائی ممبران کو 3 سال کی ایکسٹینشن دی جا رہی ہے, لہٰذا وہ کریں گے. پہلے فارم 47 پر ایم این ایز بنائے, پھر ان سے ترامیم کروائیں, ایکسٹینشن لے لی, اور بدلے میں وہ تو ظاہر ہے وہ کچھ نہ کچھ تو کریں گے. یہ سارا مل جل کر ہی کام ہو رہا ہے, سب کے اس میں مفادات ہیں. اور کیوں الیکشن کمیشن پر نظریں ہیں؟ میٹر تو نہیں کرتی غریدہ فاروقی, لیکن ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے یہ طاقتوروں کی چہیتی ہے. وہ کہتی ہے کہ آئینی ترامیم پاس ہو جائیں گی چاہے جے یو آئی اور پی ٹی آئی شامل ہوں یا نہ ہوں, یعنی بے شک دونوں جماعتیں نہ شامل ہوں, آئینی ترمیم تو ہو جائے گی. اور پھر استادوں کے استاد ہیں سینئر صحافی نصرت جاوید, وہ کہتے ہیں کہ فرائیڈے یعنی آج جمعے کا دن could be an extremely important day for the Election Commission of Pakistan. یعنی آج جمعے کا دن, یہ کل رات انہوں نے ٹویٹ کیا تھا کہ جمعے کا دن انتہائی اہم ہوگا الیکشن کمیشن کے لیے, یعنی آپ نے تمام نظریں الیکشن کمیشن پر رکھنے ہیں کہ وہاں سے کیا خبریں آتی ہیں. بہرحال ابھی تک کی صورتحال یہ ہے کہ شیڈیول تبدیل ہونا شروع ہو گئے ہیں. پیپلز پارٹی نے 2 بجے اپنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بلا لیا ہے. دوسری طرف جو قومی اسمبلی کا اجلاس صبح 11 بجے بلایا گیا تھا, اس کا شیڈیول تبدیل کر کے شام 6 بجے کر دیا گیا ہے. یہ بھی اطلاعات آئیں کہ کابینہ کا اجلاس ہوگا, لیکن ابھی تک کنفرمیشن نہیں آئی کہ کابینہ کا اجلاس کب ہوگا. بہرحال یہ امپیکٹ تو ضرور پڑا ہے کہ اجلاس اور شیڈیول تبدیل ہونا شروع ہو گئے ہیں. لیکن رات کو جو خبر آپ کو دی تھی مبینہ طور پر, حاجی عبدالشکور جو کہ سینیٹر ہیں جے یو آئی کے, انہیں اٹھا لیا گیا. اب یہ بتایا گیا کہ مغوی سینیٹر کے بیٹے کو بھی اٹھا لیا گیا, یعنی بجائے اس کے کہ جو سبق سیکھنا تھا, وہ جو مولانا نے کہا تھا کہ صبح تک سیدھے ہو جائیں, صبح تک ٹھیک ہو جائیں, ورنہ پھر اچھا نہیں ہوگا, آپ بدماشی کریں گے تو ہم بھی یہاں موجود ہیں, ہمیں بھی بدماشی کرنی آتی ہے, ہم دیکھیں گے تم کیسے پارلیمنٹ چلا لیتے ہو. تو اب اگر ان کے بیٹے کو بھی اٹھا لیا گیا ہے یا مزید لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے, تو اس کا مطلب واضح ہے کہ مولانا فضل الرحمان کی دھمکی کو لفٹ نہیں کروائی گئی. شہباز شریف یا بلاول کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے, طاقتور خود یہ کرتوت کر رہے ہیں. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو 8 اکتوبر سے لاپتہ تھے انتظار حسین پنجوتا, جو عمران خان کے فوکل پرسن ہیں, آج 18 اکتوبر کو ابھی تک ان کے حوالے سے کچھ معلوم نہیں ہو سکا. اور اسلام آباد کی جانب سے, پولیس کی جانب سے وہی طوطا مینا والی کہانی ہے کہ وہ F6 میں تھے, فیض آباد گئے, شمس آباد کے مقام سے یو ٹرن لیا, واپس جو ہے وہ ان کی نمبر پلیٹ جو ہے وہ کالی تھی, واپس مڑے, ٹریس نہیں ہو رہے, ادھر گئے ادھر گئے. اتنے دن گزر جانے کے باوجود یہاں تک انہوں نے رکھا. اور پھر آج وکیل فیصل چودھری جو فواد چودھری کے بھائی ہیں اور عامر فاروق کے درمیان اچھی خاصی منہ ماری ہوئی, تو میں ہوئی, تلخ کلامی ہوئی. خبر ہے کہ بحث کے دوران فیصل چودھری نے بات کرنے کی کوشش کی تو چیف جسٹس نے روک دیا, اور انہوں نے کہا کہ میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس کی زندگی کے بارے میں پریشان ہوں. تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ خاموش ہو جائیں. اس پر انہوں نے کہا کہ یہ عدالت حساس نہیں ہے, میں حساس ہوں, میں نے کبھی آپ سے بحث نہیں کی, مگر میں آج بہت پریشان ہوں انتظار حسین پنجوتا کے لیے. تو چیف جسٹس نے اس پر کوئی لفٹ نہیں کرائی. انہوں نے کہا کہ آپ دیکھ لیں کہ کس نے بحث کرنی ہے, تو ٹھیک ہے انتظار حسین پنجوتا غائب ہیں, لیکن آپ دیکھ لیں کہ آپ نے بحث یہاں کیا کرنی ہے, آپ ہمارے ساتھ زیادہ بدتمیزی کرنے کی کوشش نہ کریں. بہرحال عامر فاروق کے کنڈکٹ کے متعلق سبھی کو پتہ ہے کہ یہ ایک ٹاؤٹ ہے. بہرحال سب سے اہم چیزیں آئینی ترمیم کے حوالے سے ہیں, تیاریاں مکمل کی جا رہی ہیں اور کوشش کی جا رہی ہے کہ آج ہی یہ ترامیم کروا لی جائیں. بہرحال اتنی آسانی سے یہ ترامیم ہوتی نظر نہیں آ رہی. اسلام آباد ہائی کورٹ سے 2 مزید خبریں ہیں. بشرا بی بی کی توشہ خانہ 2 کیس میں ضمانت کی درخواست اسلام آباد ہائی کورٹ میں 22 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر ہے, اور یہ لمبے عرصے سے ضمانت نہیں ہو پا رہی تھی. پہلے نیب کورٹ, اس کے بعد FIA, اس کے بعد میاں گل حسن اورنگزیب, پھر انہیں ڈینگی ہو گیا اور اب 22 کو مقرر ہوئی ہے. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں عمران خان اور بشرا بی بی کی بریت کی درخواستیں 24 اکتوبر کو سماعت کے لیے مقرر کر دی ہیں. ڈویژنل بینچ جس میں جسٹس عامر فاروق اور میاں گل حسن ہوں گے 24 اکتوبر کو سماعت کرے گا, اور تب تک 190 ملین والے کیس میں حتمی فیصلہ سنانے سے عدالت نے روکا ہوا ہے. پھر احمد ولی بولے ہیں, انہوں نے خاموشی توڑی ہے, حالانکہ وہ آئینی ترامیم کے بڑے حمایتی ہیں. انہوں نے کہا کہ ہر سینیٹر کی بے عزتی ہے,
اس پورے سسٹم کی بےزتی ہے. میں وارننگ دینا چاہتا ہوں کہ ہم پشتون، سندھی، بلوچ، پنجابی سب عزت دارانہ روایت رکھتے ہیں، عورتوں کے لیے ہم عزت رکھتے ہیں. شری رحمان ہر وقت عورتوں کے حق کی بات کرتی ہے، لیکن وہ آج چپ ہے. انہیں پتہ ہے کہ کیا ہو رہا ہے اور کون یہ سب کروا رہا ہے، کیونکہ کل ANP کے سینیٹر نے کہا تھا کہ ہم اتنے بے غیرت نہیں ہیں کہ تم ہمارے ساتھ یہ کرو اور ہم آپ کو ووٹ دے دیں. تو ایمل ولی خان جو اس ترمیم کے اندر کہتے ہیں کہ خیبر پختونخوا کو پختونخوا کرو، آئینی ترامیم، آئینی عدالت بناؤ، یہ مجبوری ہے. یہ بلاول کی طرح مجبوری کا رونا روتے ہیں. اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمیں پتہ ہے کہ کون کروا رہا ہے اور کیوں کروا رہا ہے، لہذا یہ چیزیں روکی جائیں. پیپلز پارٹی جو چیمپئن بنتی ہے تو اب پیپلز پارٹی ان ساری چیزوں پر سٹینڈ لے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.